اسلام علیکم ناظرین، میں تھوڑا بھائی شہزاد شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں بکرا منڈی حاصل پور یوٹیوب چینل۔ تو اج بھائیوں واسطے ایک سپیشل ویڈیو لے کے آئے جناب، ایک مدرسہ منڈی دے وچ ماشاءاللہ بکری آئی ہے جناب۔ اس بکری دا ریٹ جناب مالک جڑا 3 لاکھ کر رہی ہے منڈی دے وچ، ٹھیک ہے؟ تو یہ بکری وہ کس وجہ تو کر رہی ہے، میں تمہیں اس گل دس دوں کہ پیور مکی چینی بریڈ جہی ہے، ایک تو پورے پاکستان میں مشہور ہے اور اچھی بریڈ ہے۔ اس تو بعد اس بکری کے 2 پوائنٹ جناب صحیح نہیں ہیں، ایک پوائنٹ جہاں سب تو پہلے یہ اک سفید نہیں ہے، اس تو بعد یہ سنگ ٹھیک نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی ماشاءاللہ بکری ہر پوائنٹ پوری کھلوتی ہے، قد بھی اچھا ہے، لمبائی بھی اچھی ہے، ہر پوائنٹ پورا ہے۔ برحال 3 لاکھ اس ڈیمانڈ بہت زیادہ کیتی ہے، لیکن 3 لاکھ اس منگا منہ، ٹھیک ہے؟ آپ پیسے کٹ کے دے نہیں دیونے، باقی مالک منہ انہوں نے منگن کہ وہ 10 لاکھ منگ لے وہ مال ہے، ٹھیک ہے؟ آپ اتنی سوچ نہ لاونا ہے ریٹ جتنی کہ اپنی سوچ کام کرے۔ مثال اس مانگ لیا 3 لاکھ، ٹھیک ہے؟ آپ یہ ریٹ لا دے، مثال 50 ہزار یا 55 ہزار یا 70 ہزار۔ تو باقی دوست یہ کہ میں تمہیں مثال دیتی ہے، یہ نہیں آکھا کہ تصا باقی یعنی کتنے دی لے لو، ٹھیک ہے؟ ایک مثال دیتی ہے۔ تو باقی اگر کوئی دوست سارے چینل نو اس چینل سے دیکھو، گزارش ہے کہ سارے چینل سبسکرائب بھی کریں، نال گھنٹی دبا دیتا ہے کس طرح دھیان میں ویڈیو توڑ تک انفارمیشن والی ویڈیو تمہیں سب سے پہلے مل جائے۔ تو باقی ماشاء اللہ تصویر بکری چیک کرو جناب، بکری ہر پوائنٹ ماشاء اللہ، باقی وہ کہ صرف 2 پوائنٹ ہے پورے نہیں ہیں، ایک جڑے 2 پوائنٹ ہیں وہ متن دس دیتے ہیں کہ ایک اکھ اور اس تو بعد سنگ۔ تو باقی ماشاءاللہ بکری چیک کرو، بہت ہی بہترین ہے۔ اگر ویڈیو اچھا لگے ویڈیو لائک کرنا، چینل سبسکرائب کرنا، کمنٹ کر کے دسنا کہ تمہیں بکری کیسی لگی۔ السلام علیکم۔